الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أولياؤه إلا المتقون صدق الله مولانا العظيم بلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آئیے مرشد برحق وارث علوم اعلی حضرت جانشین مفتی اعظم شہزاد مفسر اعظم سرکار تاج الشریعہ علیہ الرحمہ کی شان میں کچھ غلام پیش کرے اس سے پیشتر مدنی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار حبیب پروردگار نائب پروردگار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بڑی ہی محبت عقیدت اور الفت کے ساتھ درود پاک نذرانہ پیش کریں پڑھیں باواز بلند صلی اللہ علیہ نبی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. معزز سامعین کرام، دنیا میں ہر انسان آیا اور جانے کے واسطے ہی آیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو دنیا میں بھیجا تو مقصد اس کے سامنے رکھا، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے موت و زندگی کا نظام قائم فرمایا تاکہ پروردگار عالم آزمائے کہ تم میں سے بہتر عمل کرنے والا کون ہے. تو اب دنیا میں انسان آیا، ہر انسان اپنے اعتبار سے کام کرتا ہے، ہر انسان اپنے اعتبار سے عمل کرتا ہے، ہر انسان اپنے اعتبار سے اپنی طاقتوں کو بروئے کار لا کر عمل صالح انجام دینے کی کوششیں کرتا ہے. لیکن یاد رکھیں، کمال یہ نہیں ہے کہ انسان اپنے اعتبار سے کام کرے، کمال یہ ہے کہ انسان پروردگار عالم کی شریعت کے اعتبار سے کام کرے، کمال یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کے حکم کے اعتبار سے کام کرے، کمال یہ ہے کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کی حیثیت سے جو ہے کام کرے. دنیا میں بہت سارے لوگ آئے، لیکن ایسے لوگ جن کو انقلابی کہا جائے، ایسے لوگ جنہوں نے دلوں میں حکومت کی، ایسے لوگ بہت کم آتے ہیں. اور جو آتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اسپیشل بھیجا کرتا ہے، مخصوص انداز میں ان کو بھیجتا ہے. ان کا طریقہ آنے کا نرالا ہوتا ہے، ان کے جانے کا انداز زبان نرالا ہوتا ہے. آتے ہیں تو آنا یادگار بنا دیتے ہیں، اور جب جاتے ہیں تو جانا بھی یادگار بنا کے چلے. یہ اللہ تعالیٰ کے مخصوص بندوں کی شان ہے، ان کا مقام ہے. انہیں مخصوص بندوں میں سے ایک ہم سب کے مرشد گرامی وقار سرکار تاج الشریعہ کی شان ہے، آپ کا مقام ہے. اپنے تو اپنے، غیر بھی آپ کی تعریف کر رہے ہیں. سرکار تاج الشریعہ علیہ الرحمہ کی شان کیا، مقام کیا. ہر کوئی اپنا ہو چاہے پرایا، سب کی زبان پر ایک ہی جملہ ہے، وارث علوم اعلی حضرت. اور یہ بات بہت بڑی بات ہو گئی کہ اعلیٰ علیہ رحمۃ الرضوان کے علوم و فنون کے وارث اللہ تعالیٰ نے تاج الشریعہ کو بنایا تھا. اپنے بھی کہہ رہے ہیں، غیر بھی کہہ رہے ہیں، اور حاسد بھی کہہ رہے ہیں، سب کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ اور بات ہے کہ کچھ نادان ہیں کہ جو سورج کو چراغ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن سورج کو چراغ دکھانے والا عقل مند نہیں ہوتا، سورج کو چراغ دکھانے والا عقل سے معروف ہوتا ہے، عقل سے مجبور ہوتا ہے. تو سرکار تاج الشریعہ کی شان کیا، بس اتنا سمجھ لے، مفتی اعظم کا ذرہ کیا بنا اختر رضا، مفتی اعظم کا ذرہ کیا بنا اختر رضا. محفل انجم میں اختر دوسرا ملتا نہیں، محفل انجم میں اختر دوسرا ملتا نہیں. اختر چمکتے ہوئے ستارے کو کہا جاتا ہے، جو دوسرے کو بھی روشن کرتا ہے خود روشن ہوتا ہے. تو سرکار تاج الشریعہ نے اپنی ذات کو تو روشن کیا، لیکن ذات کے ساتھ ساتھ شریعت مصطفیٰ کو بھی روشن کیا، اور اپنے ماننے والوں کی غلامی کو بھی روشن فرما دیا.
مفتی اعظم کا ذرہ کیا بنا اختر رسا، محفل انجم میں اختر دوسرا ملتا نہیں. اور ایسے ہی بڑے اچھے انداز میں مفتی اعظم فرماتے ہیں، تاج الشریعہ کی شان بڑے اچھے انداز میں مفتی اعظم نے بیان فرمائی. جب آپ کو خلافت سے نوازا تھا تو لوگوں نے مفتی اعظم سے پوچھا تھا، سرکار آپ کا جانشی کون ہوگا؟ تو مفتی اعظم کی زبان کے دو جملے تھے، پہلا جملہ یہ تھا کہ جو ہوگا وہ ہوگا، اور دوسرا جملہ یہ تھا کہ تاج الشریعہ کتاب اشارہ کر کے کہا تھا کہ اس بچے سے مجھے بہت ساری امیدیں وابستہ ہیں. ایک ولی کی نظریں دیکھ رہی تھی، ولی را ولی نی شلاست، ولی کو تو ولی پہچانتا ہے، بچپن ہی میں حضور تاج الشریعہ کی شان کیا ہے، مفتی اعظم ہند علی رحمت الرضوان نے بیان فرما دیا. نگاہ مفتی اعظم کی ہے جلوہ گری، نگاہ مفتی اعظم کی ہے جلوہ گری، چمک رہا ہے اختر ہزار آنکھوں میں، چمک رہا ہے اختر ہزار آنکھوں میں. تو حضور تاج الشریعہ رحمت اللہ علیہ مرشد گرامی وقار آئے اور رحلت بھی فرما گئے. اور یاد رکھ کے، ساتھی جلدی کسی کی تعریف نہیں کرتے. جو ہم سبق ساتھی ہوں وہ جلدی آپ کی کسی کی تعریف نہیں کرتے ہیں، لیکن تاج الشریعہ کی ذات وہ ہے کہ آپ کے ہم سبق ساتھی اور آپ کے زمانے کے علماء سب آپ کی تعریف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. معلوم ہے کہ جو ولی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی تعریف کروا لیا کرتا. اور اس کے ساتھ ساتھ تاج الشریعہ رحمت اللہ علیہ جب پیدا ہوئے، آپ کی پیدائش کا مہینہ اور آپ کے پردہ فرمانے کا مہینہ دونوں ایک ہی ہے. تو جو مہینہ چل رہا ہے کون سا مہینہ ہے؟ ذی قعدہ. کون سا مہینہ ہے؟ حضور تاج الشریعہ ذی قعدہ کی 6 تاریخ نسبت غریب نواز، نسبت غریب نواز میں پردہ فرما گئے. اور کتنے ذی قعدہ کو پیدا ہوئے اس سلسلے میں 2 قول ہیں، لیکن جمہور یہی کہتے ہیں سوانح تاج الشریعہ کے اندر صحیح اسی کو قرار دیا گیا کہ سرکار تاج الشریعہ ذی قعدہ کی 14 تاریخ کو پیدا ہوئے تھے، اور کچھ لوگوں نے 24 تاریخ کو بھی لکھا. اگر 24 ہو جائے تب بھی ڈبل 12 کی نسبت ہو جائے گی، 12ویں کی نسبت ہو جائے گی، ڈبل کرو 12 12. تو تاج الشریعہ کی وہ ذات ہے. اور دوسری طرف اگر 24 کی طرف اشارہ کرو تو معلوم یہ ہوا تاج الشریعہ پیدا اسی لیے ہوئے ہیں تاکہ 24 کا 12 بنا دے. پیدا اسی لیے ہوئے تاج الشریعہ. بہرحال تو 24 تاریخ یا 14 تاریخ ذی قعدہ کی آپ جلوہ گر ہوئے بریلی شریف کی سرزمین پر، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل سنت والجماعت کا مرکز بنایا، وہاں پر جلوہ گر ہوئے. اور جانتے ہیں مرکز ہی نہیں بنایا بلکہ محبت کی جا بنائی ہے. اے بریلی میرا باب جنت ہے تو، اے بریلی میرا باب جنت ہے تو، بلبل یقین مرکز اہل سنت ہے تو. تو ایسے ہی نہیں، بریلی شریف میں حضور تاج الشریعہ پیدا ہوئے، اور جب پیدا ہوئے تو آپ کا بڑا پیارا نام رکھا گیا محمد. اور یہاں جانتے محمد نام کی بڑی شان ہے. آقا علیہ السلام نے تو خود فرمایا جس کا نام محمد رکھ دیا جائے اس کی تعظیم کیا کرو، اس کا ادب کیا کرو. تاج الشریعہ کا نام محمد بتا رہا ہے کہ یہ نام بے نسبتی ہے. اے میرے حاسدو، میرے دیوانے تو میری تعظیم کرتے ہیں، اگر میری ذات تم کو تسلیم نہیں ہے تو کم سے کم میرے نام کی تو قدر کرو، میری تعظیم کرو. نام پاک محمد. اور یاد رکھے روز محشر جب اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا محمد، تو جتنے محمد نام والے ہوں گے سب کھڑے ہو جائیں گے. سبحان اللہ. آقا علیہ السلام کے صدقے میرے تاج الشریعہ بھی قیام فرمائیں گے. محمد نام رکھا گیا. اور ایک موقع پر آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بچے کا نام محمد ہو دوسرے بچوں پہ اس کو فوقیت دو، فضیلت دو. تو آپ کا نام رکھا گیا محمد، اسی نام پر آپ کا عقیقہ بھی ہوا. محمد نام پر عقیقہ ہوا، لیکن گھر والوں نے اس بنا پر کہ آپ کے والد گرامی وقار رحمت اللہ علیہ، جن کو ساری دنیا مفسر اعظم یا جیلانی میاں کے نام سے جانتی ہے، چنانچہ ان کا نام ابراہیم رضا تھا، اس لیے حضور تاج الشریعہ کو اسماعیل رضا کہا گیا. نام کی بھی نسبت ہے، نسبت آقا علیہ السلام کی نسبت کی وجہ سے محمد نام پڑا، اور آقا علیہ السلام کے جد کریم حضرت اسماعیل علیہ السلام کے نسبت سے اسماعیل نام پڑا. اور اسماعیل نام یہ نام ہے اس کا لازمی معنی ذبیح اللہ بھی ہوتا ہے، جو اللہ کی راہ
کا لازمی معنی ہوتا ہے تو تاج الشریعہ کا نام پاک اسماعیل رضا بتا رہا ہے کہ میں وہ ذات ہوں جو سب کچھ اپنے رب کے نام پر قربان کرنے کے لیے تیار رہتا ہوں. نبی سے جو ہو بیگانا اسے دل سے جدا کر دیں, پدر مادر برادر مال و جان پر فدا کر دیں. یہی تو تاج الشریعہ کا پیغام. لیکن اللہ تعالیٰ نے اختر کا معنی پہلے یاد رکھتے ہیں. اختر وہ ستارہ جو روشن ہوتا ہے دوسروں کو روشنی عطا کرتا ہے, خوب چمکتا ہوا ستارہ. تو تاج الشریعہ کا نام محمد رکھا گیا, آپ کے گھر والوں نے اسماعیل رضا کہا, اور علماء اور عوام اہل سنت نے آپ کو یاد کیا تو اختر رضا کے نام سے یاد کیا. اگر ایک اس میں ایک چیز کا اضافہ کر لیا جائے تو چار چاند لگ جائے, اختر رضا, رضا کا چمکتا ہوا ستارہ. تو تاج و شریعہ اختر رضا کے نام سے دنیا نے آپ کو جانا. اور آپ کے نانا جان حضور مفتی اعظم ہند علی رحمہ ہیں, دادا جان حضور حجت الاسلام حضور مفتی اعظم علی رحمت الرضوان اعلیٰ کے شہزادے حجت الاسلام, علامہ حامد رضا خان علی رحمہ بھی اعلیٰ حضرت کے صاحبزادے ہیں. گویا کی پدری اور مادری اعتبار سے دونوں نسبتیں اعلیٰ حضرت علی رحمہ کی ہیں, دونوں نسبتیں اعلیٰ حضرت علی رحمت الرضوان کی ہیں. بہر کیف جب آپ چار سال, یہ فقہا کا اور علماء کا طریقہ ہے کہ جب بچے کو پہلی بار بسم اللہ کراتے ہیں, پہلی بار اس کو پڑھنے کے لیے بٹھاتے ہیں تو عمر شریف متعین ہوتی ہے, اور وہ عمر شریف کی مقدار ہے کسی کی بھی ہو تو وہ چار سال چار مہینہ چار دن, چار سال چار خلیفہ, چار مہینہ چار امام, چار سال چار خلیفہ, چار مہینہ چار امام, اور چار دن کی نسبت بھی انہی کے نام سے لی جاتی ہے. اور صدر الشریعہ بدر الطریقہ علیہ رحمہ نے چار ٹکڑے روٹی کو کرنے کی ایک وجہ بھی یہی لکھی ہے. بڑی پیاری کتاب ہے بچوں, ہمارے یہاں مولوی کلاس میں پڑھائی جاتی ہے, مطالعے میں داخل اسلامی اخلاق و آداب. اس کے اندر صدر الشریعہ علیہ رحمہ نے لکھا, معتمد اعلیٰ حضرت علی رحمہ نے لکھا, فرماتے ہیں کہ اگر روٹی چار ٹکڑے کی جاتی ہے تو اس کی حکمت یہ ہے کہ ہم لوگ بتاتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی خلافت جو ہے چار حصوں میں تقسیم ہو گئی, یعنی حضور کے چار خلیفہ ہوئے. اور آج کے زمانے میں ہم جب چار ٹکڑے کرتے ہیں تو غیر مقلد کو بتانے کے لیے کرتے ہیں کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت چار سمندروں میں تقسیم ہو گئی, جس کو مالکی حنبلی شافعی حنفی کہا جاتا ہے. تو چار مہینہ چار سال چار مہینہ چار دن کی جب عمر شریف ہوئی تو آپ کے والد ماجد مفسر اعظم حضور جیلانی میاں علیہ رحمت و رضوان نے ارادہ کیا کہ تسمیہ خانی کا انتظام کیا جائے, بسم اللہ شریف پڑھوائی جائے تاکہ بچے کی تعلیم کا سلسلہ آگے پروان چلے. چنانچہ بسم اللہ خانی کی محفل کو رکھا تو محفل کے اندر کوئی معمولی محفل نہیں, دار المنظر اسلام کے اندر جتنے طلبہ پڑھتے تھے سارے طلبہ, اور جو اساتذہ پڑھاتے تھے تمام اساتذہ, اور جو بریلی شہر کے معززین تھے ان تمام کی ضیافت کا انتظام بھی حضور جیلانی میاں نے فرمایا. طلبہ کو پہلے رکھا, علماء کو پہلے رکھا, کیونکہ معلوم ہے کہ یہ مستقبل ہے, یہ شریعت کے محافظ ہیں. اگر طلبہ سلامت ہے, علماء سلامت ہے تو مصطفیٰ کریم کی شریعت بھی سلامت رہے گی. اس لیے علماء کو آگے رکھا اور معززین شہر کو دعوت دی, سرکار مفتی اعظم کی بارگاہ میں گئے. سرکار مفتی اعظم ہند علی رحمت الرضوان رشتے میں تو سسر بھی لگتے ہیں اور چچا بھی لگتے ہیں. اچھا ایک چیز اور بتا دوں, میں اپنے یہاں چلا تھا کہ خاندان میں رشتہ کرو تو اولاد بے وقوف پیدا ہوتی ہے. چلا تھا نا واٹس اپ پہ, اگر چلا تو بولے نا بھائی, چلا تھا کہ نہیں چلا تھا؟ چلا تھا. فوکٹ کے مفتیوں کا فتویٰ ایسے ہی رہے گا, فوکٹ کے مفتیوں کا فتویٰ ایسے ہی رہے گا. ارے خاندان میں رشتہ کرنے سے ہی بچہ عقل مند پیدا ہوتا. کہا کیسے معلوم ہوا؟ کہا آؤ فاطمۃ الزہرا کے لال کے پاس. فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا حضرت علی کے نکاح میں چلی گئیں تو اللہ تبارک و تعالی نے شہزادے ایسے عقل مند پیدا فرمائے کہ جنہوں نے شہادت کو گلے لگا کر آقا علیہ السلام کی شریعت کی حفاظت فرمائی. ہے نا, وہاں دیکھ لو جا کے, اور آ جاؤ بریلی کے تاجدار غلامان حسنین کے پاس, آ جاؤ غلامان حسنین کے پاس, آ جاؤ مفتی اعظم ہند علی رحمت الرضوان کی شہزادی ہیں,
سرکار بیگم اور حجت الاسلام علیہ رحمہ کے بیٹے ہیں مفسر اعظم. نکاح ہوا اور جو بچہ پیدا ہوا ساری دنیا اس کی عقل مندی اور اس کی دانائی اور اس کی فقاہت کی مثالیں دیتی ہوئی نظر آتی ہے. فقاہت کی مثال دیتی ہوئی نظر آتی ہے اور وہ کوئی اور نہیں سرکار تاج شریعہ کے ساتھ. معلوم یہ ہوا اسی لیے تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی فرمایا تھا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ جب آقا کی بارگاہ میں آئی اور آنے کے بعد انہوں نے عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں زکات کا مال اپنے رشتے داروں کو کیا دے سکتی ہوں؟ تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا پیارا جواب عطا فرمایا تھا. حضور نے فرمایا دے سکتی ہو اس لیے کہ تم جب دو گی زکات اپنے رشتے داروں کو تو اللہ تعالیٰ تم کو ڈبل ثواب عطا فرمائے. پہلا ثواب تو زکات دینے کا اور دوسرا ثواب رشتہ داری کے خیال کرنے کا عطا فرمائے گا. تو معلوم یہ ہوا اگر رشتہ بھی کریں رشتہ دار میں تو اللہ تعالیٰ ڈبل ثواب عطا فرمائے گا. ایک تو رشتہ کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا اور دوسرا ثواب رشتہ داری کے خیال کرنے کا عطا فرمائے گا. اور ایک تو پورا بیان ہی ہو چکا ہے رشتہ داروں کا خیال کرو اس پہ کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا ساری دنیا چاہتی ہے میری تنخواہ بڑھ جائے. آج کاروبار خراب ہے نا, ہر آدمی چاہتا ہے روزی میں برکت ہو جائے, تو برکت کیسے ہوگی؟ آؤ سرکار سے پوچھتے ہیں. آقا کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں ترغیب و ترہیب کی حدیث پاک. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہاری روزی میں اضافہ کر دیا جائے تو اپنے رشتے کو مضبوط کر لو, اللہ تعالیٰ تمہاری روزیوں میں برکت عطا فرما دے. تو یہ ہے رشتے داری کا معاملہ. تو اپنے سسر اپنے چچا مفتی اعظم ہند علی رحمت الرضوان کہ نام مصطفیٰ کی برکت جن کو ملی ہے. اب یہاں پہ ایک شبہ بھی ختم کر دیں, کچھ نادان پیدا ہو گیا. نادان کو چاہے جتنا سمجھاؤ, گدھے کو پڑھائیں گے تو عالم بن پائے گا. اس سے پہلے گلستا کی ایک کہاوت میں حکایت میں نے بتائی تھی کہ ایک شخص گدھے کو تعلیم دے رہا تھا تو ایک عقل مند وہاں سے گزرا, بولا گدھے کو کیا سکھا رہا ہے, وہ کچھ نہیں سیکھ پائے گا, کم سے کم گدھے سے تو خاموشی تو سیکھ لے. تو گدھے کو سکھانا گدھے کو جواب دینا یہ عقل مندوں کی شان نہیں ہے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, یہ جاہل ہے ان سے سلام کر کے باہر کنارے ہٹ جائے, توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو حضور تاج الشریعہ یا اعلیٰ حضرت علی رحمہ کے سلامیہ کلام پر ان کا اعتراض رہتا ہے. مصطفیٰ تو ان کے بیٹے کا نام تھا, جان رحمت رحمت بیوی کا نام تھا تو جان رحمت بیٹی. ارے گدے بیٹے کا نام تو تھا میں تو خود کہتا ہوں, لیکن بیٹے کا نام کس کے نام پر رکھا گیا ہے؟ ذرا یہ تو دیکھ بیٹے کا نام کس کے نام پر رکھا گیا ہے. مصطفیٰ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اعلیٰ آقا علیہ السلام سے اتنی محبت فرماتے ہیں کہ آپ کے نام کی محبت کا بھی قدر کر رہے ہیں اور آپ کے نام مصطفیٰ کی بھی قدر کر کے اپنے بیٹے کا نام رکھ رہے ہیں, ہے نا بیر کے. تو حضور مفسر اعظم ہند علی رحمہ جن کو جیلانی میاں دنیا کہتی ہے, حضور مفتی اعظم علی رحمہ کی بارگاہ میں حاضر گئے. جانے کے بعد سلام کلام ہوا اور سلام کلام کرنے کے بعد حضور مفتی اعظم علی رحمہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ حضور اختر میاں کی تسمیہ خانی کرانی ہے. علماء طلبہ معززین شہر کو دعوت دے دی گئی آپ تشریف لے آئیں اور آپ ہی اختر میاں کی تسمیہ خانی فرما دیں, یعنی بسم اللہ خانی پڑھائیں. اب اندازہ لگائیں جس کا پہلا سبق ایک ولی دے رہا ہو, پہلا سبق بسم اللہ ایک ولی سکھا رہا ہو, اس کی شان کیا ہے. اسی لیے تو بار بار کہا جاتا ہے مفتی اعظم کا ذرہ کیا بنا اختر رہتا, محفل انجم میں اختر دوسرا ملتا نہیں. تو حضور تاج الشریعہ بدر الطریقہ علامہ اختر رضا خان نور اللہ مرقدہ کی شان یہ کہ آپ کی تسمیہ خانی بسم اللہ خانی آپ کے نانا جان نے کرائی, اور بسم اللہ خانی کرانے کے بعد اب ناظرہ کس نے پڑھایا ہے؟ والدہ کوئی ولیہ سے کم تھی کیا؟ آپ اپنی والدہ کے پاس قرآن مقدس کا مکمل ناظرہ ختم فرمایا تھا. ناظرہ ختم کرنے کے بعد ابتدائی تعلیم آپ نے اپنے والد ماجد سے حاصل کی, اور اس کے بعد دارال منظر اسلام جس کو اعلیٰ حضرت رحمت الرضوان نے یہ کہہ کر جس کی بنیاد ڈالی تھی کہ یہ اہل سنت و جماعت کا قلعہ ہوگا اور اس کی حفاظت کرتا رہے گا, تو اسی دارال کے اندر آپ داخل ہوئے اور آپ نے مکمل کی تعلیم اور ساتھ میں جو ہے پہلے آٹھویں کی تعلیم اسلامیہ انٹر کالج, بڑا نام مشہور ہو گیا اس کا,
اس کا نام تو اتنا مشہور ہو گیا کہ ہر زبان پہ ہو گیا، کیونکہ وہاں پر کوئی اور نہیں، ایک ولی کا جنازے کی نماز پڑھی گئی ہے۔ اسلامیہ انٹر کالج، اس کے اندر آپ نے تعلیم حاصل کی اور دارال منظر اسلام میں آپ نے پڑھائی کی، اور جب آپ پڑھتے تو آپ کے تمام رفقا تجلیات تاج الشریعہ اس کا مطالعہ کریں گے تو معلوم ہوگا کہ آپ کے تمام ساتھی کلاس فیلو کیا کہتے ہیں کہ سب کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ سب خالی درسگاہ میں پڑھتے ہیں، لیکن سرکار تاج الشریعہ کا معاملہ یہ ہے کہ درسگاہ میں تو پڑھتے ہی ہیں، راستے میں چلتے رہتے ہیں، جب موقع ملتا ہے کتاب کھول کر پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی لیے تاج الشریعہ علم کے سمندر کا نام ہے، تاج الشریعہ علم کے، اور اندازہ لگا لو تاج الشریعہ تو سب کے تاج ہیں، تاج الشریعہ کے غلاموں کے غلام، خادموں کے خادم، ایک دم چھوٹے سے آگے مت جائے مالیگاؤں، میں اپنی مثال پیش کر دیتا ہوں۔ حدیث دانی پہ گفتگو کریں گے، بولے حدیث، ارے حدیث کتنی آتی ہے تاج الشریعہ کو، ذرا تعلیقات بخاری پڑھو تب معلوم ہوگا، اور برجستہ یہی کہو گے کہ آقا علیہ السلام نے تاج الشریعہ کو اپنا فیض کرم عطا فرمایا ہے، زبردست علم عطا فرمایا تاج الشریعہ کی وہ شان۔ بہر کیف آپ حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان نے دوران طالب علم جب آپ پڑھائی کر رہے تھے، اسی زمانے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو دو زبانوں میں بڑی مہارت عطا فرمائی تھی، ایک زبان وہ جس کو عربی کہتے ہیں، دوسری زبان وہ جسے انگریزی کہتے ہیں۔ زمانے طالب علمی میں بہت شاندار عربی بولا کرتے تھے، اور دوران طالب علمی میں انگریزی بھی شاندار بولتے تھے۔ یہ مت سمجھے کہ خالی مولانا ہے تو مدرسے کے، تاج الشریعہ ایک اسلامی اسکالر کا نام ہے، تاج الشریعہ نام ہے علم کے سمندر کا۔ تو حضور تاج الشریعہ کی عربی اتنی زبردست تھی، جب دارال منظر اسلام میں پڑھا کرتے تھے تو ایک مصر کے شیخ تھے جن کا نام فضیلت الشیخ مولانا عبد التواب مصری ہے، مولانا عبد التواب، نام یاد رکھو ورنہ لوگ کہیں گے عرب میں تو خالی ہمارا بول والا ہے، ارے عرب میں تمہارا بول والا ہے یا ہمارا، یہ تو تاج الشریعہ کے تعزیتی پیغام میں سب کو بتا دیا ہے۔ ایک واٹس ایپ پہ پیغام چلائے تھے ان نادانوں نے، کہا تھا کہ رجب طیب اردگان جماعت سے ان کا تعلق ہے، نادانوں جاؤ ذرا تعزیتی پیغام سنو، معلوم ہوگا رجب طیب اردگان کسی جماعتی کا نام نہیں ہے، رجب طیب اردگان عاشق رسول عاشق رضا کا نام ہے۔ آپ کے پیر و مرشد سے نادانی میں ایک ہے جو ولی جلی نام سے مشہور ہے، معلوم نہیں کون کون سے نام، زوپو، سمجھے گی نہیں، پاکستان میں آپ لوگ سمجھ گئے زوفو، ہاں سمجھدار سمجھ گئے ہوں گے، زوفو نقشبندی پاکستان کا گایا، جانے کے بعد وہاں سے اپنے آپ کو بتاتا ہے کہ میں حنفی ہوں، حنفی بول کر کے نقشبندی سلسلے کی اجازت لے کے آتا ہے اور دنیا کو بتاتا ہے کہ ہم جن سے اجازت لے کے آئے وہ جماعتی ہیں۔ معلوم ہے ترکی کے لوگ کیا سمجھتے ہیں، جو حنفی ہوتے ہیں وہ صحیح العقیدہ ہوتے ہیں، صحیح العقیدہ ہوتے ہیں، اس لیے اجازت مل گئی، جس دن معلوم ہوگا کہ تو گستاخ رسول ہے تو وہی پیغام ہوگا، نبی سے جو ہے بیگانہ اسے دل سے جدا، کیونکہ ان کا بھی تعزیتی پیغام آیا ہے رجب طیب اردگان کے پیر و مرشد کا، اپنے آپ واٹس ایپ پہ چلا اس لیے جواب دے رہا ہوں میں، کچھ بھی چلا دیتے ہیں واٹس ایپ پہ، جو پائے وہ ٹہلا دیے، ارے جس دن حقیقت معلوم ہو جائے گی اس دن ساری دنیا میں خالی ایک ہی پیغام ہوگا، بستی بستی کریا کریا، بس یہی پیغام ہوگا، عشق و محبت عشق و محبت، بس یہی پیغام ساری دنیا میں ہوگا، ورنہ انسان آنکھ بند کر کے بیٹھا ہے اس لیے اجالا نظر نہیں آ رہا ہے، جس دن آنکھ کھول لے گا یہی کہے گا میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو۔ تو حضور تاج الشریعہ رحمت اللہ علیہ کی شان، شیخ فضیلت الشیخ علامہ عبد التواب مصری جو دارال منظر اسلام ہے، مصر کے رہنے والے ہیں لیکن پڑھاتے کہاں پہ ہیں، اعلیٰ علی رحمۃ الرضوان کے دارال میں وہاں پڑھا رہے ہیں، دارال میں اب اندازہ لگائیے مسلمہ کس کا بول والا ہوگا، صوفیزم کا بول والا ہے، صوفی وہاں پر سنیوں کو کہا جاتا ہے، یہ جتنے جاتے ہیں۔ اور ابھی ایک چیز اور بتا دے رہا ہوں، جامع اظہر کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ لو، معلوم ہو جائے گا جماعتیوں کا وہاں پہ معاملہ بند ہو چکا ہے، جو وہاں پر داخلہ لیتا ہے وہ بھی اپنے آپ کو سنی کہہ کے داخلہ لیتا ہے، سنی کہہ کے داخلہ لیتا ہے، جا کے دیکھ لو ویب سائٹ پر، معلوم ہو جائے گا۔ اور آج کے دور میں گوگل اور ویب سائٹ پہ جانا بڑا آسان ہو چکا ہے، دیکھنا جامع اظہر کی ویب سائٹ پہ، ورنہ فخر اظہر تو اگر کوئی ہوا ہے تو میرا تاج الشریعہ ہوا ہے نا جی۔ دیکھیں حضور تاج الشریعہ جب پڑھتے تھے تو، اب ہندوستان میں اردو اخبار ہیں اور یو پی میں تو اردو اخبار بہت کم ملتے ہیں،
اور اخبار والے جس دن ایمانداری سے کام کریں گے نا کام, معاملہ حل ہو جائے گا, بہت سارے معاملہ حل. تو اردو اخبار ہے, انگریزی ہے, کیا کہتے ہیں, اردو ہے, ہندی ہے, انگریزی ہے. اب عربی شیخ تھے ان کو عربی اردو انگریزی اور ہندی سے کیا تعلق. تو جب ہندی انگریزی اردو اخبار پڑھنے کا جی چاہتا تو سرکار تاج الشریعہ کو بلا لیا کرتے تھے. سرکار تاج الشریعہ ہندی میں جو اخبار ہوتا اس کو ہندی میں پڑھنے کے بعد عربی کر کے فضیلت الشیخ کو سنایا کرتے تھے. جو انگریزی میں اخبار ہوتا اس کو عربی میں کر کے سنایا کرتے تھے. اردو کے اخبار کو عربی میں کر کے سنایا کرتے تھے. اب اندازہ لگاؤ حضور تاج الشریعہ زمانے طالب علمی میں اللہ تعالیٰ نے ایسا علم عطا فرمایا تو برجستہ انسان کہنے میں مجبور ہوگا یہ کسبی علم نہیں ہے. کسبی علم تو آدمی پڑھنے کے بعد بھی حاصل نہیں ہوتا. ارے یہ علم وہ ہے جس کو علم لدنی کہا جاتا ہے. علم لدنی کہا جاتا ہے. یہ ہے تاج الشریعہ کی شان, یہ ہے مقام. اور اتنے زیادہ متاثر ہوئے تھے شیخ فضیلت الشیخ علامہ عبد التواب مصری رحمت اللہ علیہ, بڑے متاثر تھے تاج الشریعہ سے. اندازہ لگایا بھی زمانے طالب علمی ہے تو اتنے متاثر. بعد میں کیا ہوا, بعد میں تو خالی ساری دنیا جانتی ہے. پردہ فرمانے کے بعد پوری دنیا سنیت یتیم ہو گئی ہے. لیکن یاد رکھو جب بھی دنیا اسلام میں یتیمی کا معاملہ آیا تو اللہ تعالیٰ نے کسی نہ کسی در یتیم کو پیدا فرمایا. در یتیم کو پیدا فرمایا. ضرور تاج الشریعہ پردہ فرما گئے لیکن جمعہ سے پہلے اپنے پوتے کو خلافت سے نماز کر تاج الشریعہ نے یہ بتا دیا کہ میرے نانا جان نے مجھے سب کچھ عطا فرمایا اور میں اپنے پوتے اور اپنے بیٹے کو سب عطا کر کے جا رہا ہوں. تاج الشریعہ کی شان ہے. بہر کے حضور تاج الشریعہ جب گئے مصر پڑھنے کے لیے تو آپ کے شیخ جانے کا من نہیں تھا. آپ بعد میں ہی فرمایا کرتے تھے کہ میں مفتی اعظم ہند کے پاس رہنا چاہتا ہوں. اور خود فرمایا کرتے تھے مفتی اعظم ہند کا علم بڑا مضبوط تھا, بڑا مضبوط علم تھا مفتی اعظم ہند علیہ رحمہ کا. ارے مضبوط علم تھا تبھی تو آپ کے پیر و مرشد نے بچپن ہی میں خلافت سے نواز دیا تھا. بچپن ہی میں خلافت سے نواز دیا تھا کہ ولی ولی کو پہچان رہے تھے. تو بڑا مضبوط علم تھا, نہیں جانا چاہتے تھے. لیکن آپ کے دادا جان حجت الاسلام علیہ رحمہ کے پیرو ایک مرید تھے جو حاجی نثار حامدی سلطان پوری کے نام سے مشہور ہیں. انہوں کی بڑی خواہش تھی کہ سرکار تاج الشریعہ مصر پڑھنے جائے. ساری دنیا جس بارگاہ سے فیض پا رہی ہے وہاں سے تاج الشریعہ کا جانے کا من کیوں نہیں ہو رہا تھا ساری دنیا جانتی. پھر بھی مصر آپ تشریف لے گئے. لے جانے کے بعد وہاں پہ آپ نے اصول الدین میں تعلیم حاصل کیا. اور ایک بات اور یاد رکھیں کہ عام طور سے بچے خاص طور سے مدرسے میں جو بچے یا اسکول میں جو بچے پڑھتے ہیں ان کے لیے بڑا زبردست پیغام. تاج الشریعہ جب مصر تشریف لے گئے تھے پڑھنے کے لیے اسی زمانے میں آپ کے والد ماجد مفسر اسلام علامہ ابراہیم رضا خان جیلانی میاں علیہ رحمہ پردہ فرما گئے. تاج الشریعہ کو خبر بھی لگی, بڑے بھائی کو تازگی پیغام بھی بھیجا. اور یاد رکھیں آپ کے والد ماجد کے پردہ فرمانے سے پہلے آپ کے ایک ساتھی ہیں انہوں نے ان کے والد پردہ فرما گئے تو تعزیتی پیغام لکھا تھا اور پیغام میں آپ کے والد ماجد جیلانی میاں کے پاس خبر دی کہ میرے والد پردہ فرما گئے میں جنازے میں نہ آ سکا. تو جیلانی میاں نے برجستہ کہا تھا کہ جب میں انتقال کروں گا میرا اختر بھی میرے جنازے میں شامل نہ ہو سکے. اندازہ لگائیے ولی کو معلوم ہو جاتا ہے کیسے پردہ کرنا, کب پردہ کرنا ہے, کون کون آئے گا, سب معلوم ہو جاتا ہے. اسی لیے جو لوگ سرکار تاج الشریعہ کے غلام گئے اگرچہ جنازے میں نہیں شامل ہو پائے, اگرچہ مٹی نہیں دے پائے, لیکن روضہ محشر پروردگار عالم اس سبب سے ضرور بخشے گا انشاءاللہ کہ ایک ولی کامل کے جنازے کی نیت سے چلے تھے. ارے بنی اسرائیل کا ایک آدمی خالی نیک بستی میں عبادت کے لیے چلتا ہے تو اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں, 100 قتل معاف ہو جاتے ہیں. تو دیکھو بریلی ہے, بریلی میرا باب جنت ہوگی, اس کی طرف نیت کر کے چلے ہیں. بہر کے حضور تاج الشریعہ جب مصر تشریف لے گئے تھے آپ نے تعلیم حاصل کی. ایک امتحان ہوتا ہے جس کو اورلی امتحان بولتے ہیں, تقریری امتحان. اورلی امتحان سمجھ رہے نا, زبانی اسے انٹرویو ہوتا ہے نا اس انداز میں ہوتا ہے. اورلی امتحان تقریری امتحان. تو تقریری امتحان علم کلام ایک فن ہوتا ہے جو زبردست فن ہوتا ہے اور علم کلام کی مہارت سے معلوم ہوتا ہے کون اپنا ہے کون بیگانہ ہے.
تو علم کلام کا امتحان چل رہا تھا اورلی، حضور تاج الشریعہ رحمت اللہ علیہ اپنے تمام ساتھیوں کے ساتھ اس امتحان گاہ میں موجود تھے. جو ممتحن تھے امتحان لینے کے لیے آئے تھے، انہوں نے ایک سوال کیا علم کلام کا آپ کے ساتھیوں سے، کوئی جواب نہ دیا، بالکل سب خاموش. دیتے بھی کیسے، معلوم تھا کہ ایک ولی دینے والا ہے، دیتے بھی کیسے، سب خاموش تھے. پھر ممتحن نے دوبارہ سوال کیا اور تاج الشریعہ کی طرف دیکھا، اور جو تاج الشریعہ کی طرف دیکھتا ہے چاہے کوئی بھی ہو، اللہ تعالیٰ اس کی مشکلیں حل فرما دیتا ہے، اس کے سوالات کو حل فرما دیتا ہے. اس لیے تو نہ جانے کتنے لوگوں نے تاج الشریعہ کے رخ انور کی زیارت کی ہے اور توبہ کر کے عاشق مصطفیٰ بنے ہیں. اور خود مالیگاؤں میں ہوا ہے یار، آج بھی لوگ تعریف کرتے ہیں، دگڑو علم میں آئے تھے، بہت اچھا چہرہ تھا، چہرہ لگے سہانا میرے ازہری میاں کا، ہر سنی ہے دیوانہ میرے ازہری میاں. یہ تاج الشریعہ کی شان ہے. بہرحال تو تاج الشریعہ نے، جبکہ آپ کس سلسلے میں پڑھائی کر رہے تھے اسکول میں، جیسے ہوتا ہے سائنس الگ الگ لیتے ہیں نا وغیرہ، بارہویں میں جا کے چیز ایسے ہی اس مدرسوں میں بھی ہوتا ہے، حدیث تفسیر الگ، علم کلام الگ، علم فقہ الگ. تو گفتگو چل رہی تھی علم کلام میں، اور تاج الشریعہ جو طالب علم تھے وہ حدیث اور تفسیر کے طالب علم تھے، اسٹوڈنٹ تھے، اور علم کلام کا سوال تھا. لیکن تاج الشریعہ کی طرف جب ممتحن نے دیکھا تھا تو تاج الشریعہ نے علم کلام کا جواب شاندار عطا فرمایا تھا. تو ممتحن نے کہا تھا، یہ بتائیے آپ تو حدیث اور تفسیر کے متعلم اسٹوڈنٹ ہیں، علم کلام کا جواب کیسے دے رہے ہیں؟ تو تاج الشریعہ نے فرمایا تھا، بریلی میں دارال منظر اسلام میں میں نے علم کلام ہی تو پڑھا تھا، علم کلام ہی تو پڑھا تھا، بلفظ دیگر مفتی اعظم کا فیض ملا ہے، وہی تو میں بتا رہا ہوں. چنانچہ آپ نے بتایا، ممتحن اتنا خوش ہوا، اتنا خوش ہوا کہ تمام ساتھیوں میں سب سے زیادہ نمبر حضور تاج الشریعہ کو عطا فرمایا، سب سے زیادہ نمبر عطا فرمایا، اول پوزیشن، سب سے زیادہ نمبر عطا فرمایا. اور جب نمبر سب سے زیادہ دیے، رزلٹ آنے کے بعد اول پوزیشن میں آپ آئے. اب ایک عجمی آدمی عرب میں رہ کر عربیوں پہ فوقیت لے جائے، یہ تو وہی ہو سکتا ہے جو غلام عبد القادر ہو رہا، کیونکہ میرے سیدنا غوث پاک عجمی تھے لیکن عربیوں پہ فوقیت اللہ نے آپ کو عطا فرمائی تھی. اسی لیے تو آپ فرماتے ہیں، اختر قادری خلد میں چل گیا، خلد با ہے ہر ایک قادری کے لیے، نسبت قادری کی طرف اشارہ کیا ہے کہ غوث پاک کا جو ماننے والا ہے وہ قادری ہوتا ہے، اور جہاں جاتا ہے اللہ تبارک و تعالی خلق خدا کا، خدا کو اس کا غلام بنا دیتا ہے. تو حضور تاج الشریعہ نے جواب دیا اول پوزیشن. اب اس کے بعد یہ لوگ بڑے اپنے یہاں بھی ہیں جن کو امی کا معنی بھی نہیں معلوم ہے، ہاں امی کا معنی بھی معلوم اپنے یہاں بھی ہیں، لیکن جامع اظہر کو جس نے روشن کیا ہندوستان میں، وہ اظہری میاں کی ذات ہے، انہوں نے روشن کیا ہے، بلکہ سب تو وہاں سے روشنی لینے جاتے ہیں. لیکن میرا اختر یہ ہے کہ خود چمک رہا ہے، جہاں جاتا ہے اس کو بھی چمکا دیتا ہے، یہ ہے میرا اختر. بہر کے حضور تاج الشریعہ نے اول پوزیشن حاصل کی. اس کے بعد جو مصر کا صدر ہے، مصر کا صدر جناب کرنل جمال عبد الناصر، معلوم پڑا تو جب تقریب انعامات، تقسیم انعامات کی تقریب رکھی گئی تو وہ خود تشریف لائے، صدر آ رہا ہے صدر قلوب کو سند دینے کے لیے، دلوں کے بادشاہ کو سند دینے کے لیے، سند دینے کے لیے آیا. آنے کے بعد تمغہ دیا، ایوارڈ سے نوازا، اور اس کے بعد دیے کہ سند آپ کو عطا کی. یہ ہے تاج الشریعہ کے ذات، کہ جب اللہ نے مصر میں اول پوزیشن عطا فرمائی تو مصر کا جو صدر ہے وہ اپنے ہاتھوں سے آپ کو تمغہ اور ایوارڈ عطا فرما رہا ہے. یہ ہے تاج الشریعہ کے ذات. تو حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ الرضوان، اور یہی نہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو 36 علوم، کتنے علوم زور سے بولے تو یاد کر کے جائے کہ میرا تاج الشریعہ کیا ہے، 36 علوم جو شمار میں ہیں، جو شمار میں ہیں، ان 36 علوم میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ید طولہ عطا فرمایا تھا، بڑی مہارت عطا فرمائی تھی. اور یہی نہیں، یہ تو شمار میں ہے، ورنہ تو اللہ تعالیٰ نے حقیقت میں اپنے مفتی اعظم کا جو ہے نائب بنایا تھا. جو مفتی اعظم کا نائب، مجدد اعظم کا نبیرہ، اس کی شان کیا کہنا، نسبت سے تو شے ممتاز ہوتی ہے. اچھا ایک بات اور، ہر خانوادہ، ہر گھرانہ، ہر خانقاہ آل رسول میں، یہی بات آتی ہے نا،
آل رسول ہوں میں. بھائی آل رسول سے ہونے سے انکار ہے کیا؟ لیکن سوال یہ کہ وارث رسول ہو کہ نہیں. میری بات سمجھنا. آل رسول کا دھوس جما کر تاج الشریعہ کو ٹارگٹ کرنا یہ زیب نہیں دیتا آل رسول کو. اس لیے کہ آل رسول آپ ہیں, یہ آپ کی عصمت ہم کو تسلیم ہے. تبھی تو میرا بریلی کا تاجدار کہتا ہے آل رسول کے بارے میں, تیری نسل پاک میں ہے بخشا بخشا نور کا, تو عین نور, تیرا سب گرانا نور کا. ارے بریلی کے خانوادہ تو آل رسول کی تعظیم کر رہا ہے. کبھی پہنچ گئے مفتی اعظم کے پاس کہ چوچا کے ساتھ آیا تو مفتی اعظم نے مسمت چھوڑ دیا ہے آل رسول کی تعظیم کے. لیکن یہ بتائیں آپ, آل رسول تمام ہیں لیکن آل رسول ہونا کمال کی بات ہے کہ نہیں؟ ارے بولیے بھائی, کمال ہے کہ نہیں؟ بہت کمال کی بات ہے کہ سب کا رشتہ محشر میں ختم ہو جائے گا لیکن میرا مصطفیٰ کا رشتہ روش محشر بھی کام آئے گا. لیکن آل رسول ہو گیا, وارث رسول ہے کہ نہیں؟ میری بات سمجھنا. لڑکا ایک انسان ہے, اس کے بہت سارے بچے ہیں, تو سارے بچے اس کی آل ہیں. آل ہونے سے کوئی کلام کرتا ہے؟ لیکن اپنے باپ کا وارث کون ہے, یہ کمال ہے. وارث بننا یہ کمال ہے. تو بریلی کے خانوادے نے بتایا, تم آل رسول اور تمہاری عظمت ہمارے سروں پر ہے. آقا علیہ السلام کے جوز, اس لیے تمہاری عظمت ہمارے سینوں میں ہے. لیکن اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت کا کسی نے حق ادا فرمایا تو وہ خانوادے بریلی نے عطا فرمایا. خانوادے بریلی نے عطا فرمایا. اس نقطے پہ غور کرنا, یاد رکھنا, میں آل رسول کو بولنے گا, میں کیا بولا, ان کی عظمت تسلیم ہے. سور سے بولیے, تسلیم ہے کہ نہیں؟ جو آل رسول ہے ان کی عظمت تسلیم ہے کہ نہیں؟ ارے ان کی عظمت ہمارے سروں پر, ان کی جوتیاں ہمارے سروں پر. ارے ہم تو ان کے نقش قدم کہ جو درد ہوتی ہے اس درد کو بھی نہیں پہنچ سکتے بھائی, کیونکہ انہوں نے آقا علیہ السلام کی اولاد کے قدم کو چوما ہے. قدم کو چوما نہیں پہنچ سکتے, لیکن وراثت کا حق اگر کسی نے عطا فرمایا تو خانوادہ بریلی نے عطا فرمایا آقا علیہ السلام کی. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہم انبیاء کرام کسی کو اپنا وارث نہیں بناتے, کسی کو اپنا وارث نہیں بناتے, جو چھوڑتے ہیں سب صدقہ ہوتا ہے. اس کے بعد ایک موقع پہ آقا نے فرمایا, علماء انبیاء کے وارث ہیں. کون وارث ہے؟ زور سے بولیں آپ, زور سے بولیں. اب میرا بریلی کا تاجدار عالم ہی نہیں بلکہ عالم بنانے والا بھی. تاج الشریعہ خالی عالم کا نام نہیں, عالم بنانے والے کا نام ہے. اب اندازہ لگائیے تو وہ علماء انبیاء کے وارث ہیں. جس نے جتنا زیادہ علم حاصل کیا اتنی زیادہ اس نے آقا کی وراثت پائی ہے, حدیث میں آیا. بہرحال سمجھ آیا نا, ہم کو آل رسول کی بھی خدمت کرنی ہے, وارث رسول کی بھی خدمت کرنی ہے. ہمارے دونوں سر کے تاج ہے, لیکن نکتہ ہے غور کرنا اس پر آپ. اچھا ایک بات اور, حضور تاج الشریعہ رحمت اللہ علیہ, اب آل رسول کی بات چل رہی ہے تو ایک حدیث میں بار بار سناتا ہوں, آج پھر ریپیٹ کیے دیتا ہوں, پھر ریپیٹ کیے دیتا ہوں. آل رسول کہتے کن کو ہے؟ آقا علیہ السلام کی اولاد کو تو آل رسول کہا جاتا ہے, لیکن ایک حدیث پاس ایما کے اندر, ایما المسالک, اس کے اندر حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. وہ بیان فرماتے ہیں, حضور نے فرمایا, کل مومن تقی فہو علی, ہر مومن متقی پرہیزگار میری اولاد ہے. اب اندازہ لگائے تاج الشریعہ مومن ہے کہ نہیں؟ ارے مومنوں کی جان شان پہچان ہے, سب کچھ ہے مومنوں کی, مومنوں کی جان شان پہچان ہے. اور تک متقی ہے کہ نہیں؟ ارے متقی تو میرا تاج الشریعہ ہی آج کے زمانے میں ہے یار, ورنہ دیکھ لو کہ جو تصویر تاج الشریعہ کی چپکے سے کھینچ کے رکھے ان سے بھی آپ نے برات کا اعلان فرما دیا ہے. یہ ہے تقویٰ تاج الشریعہ کا. یہی نہیں, آپ جب حرمین طیبین پہنچے تو بلا وجہ آپ کو گرفتار بھی کیا گیا تھا. جانتے ہیں بلا وجہ گرفتار کیا گیا تھا, 12 دنوں تک آپ کو جیل میں رکھا گیا, اور برابر آپ سے پوچھا گیا تھا کہ آپ ان لوگوں کے پیچھے نماز کیوں نہیں پڑھتے ہیں, آپ جمعہ کہاں پڑھتے ہیں. کئی سوالات ہوئے تھے, مسلسل سوالات ہوئے تھے. تاج الشریعہ کی زبان پر خالی ایک ہی جملہ رہتا تھا, جب بھی وہ کہتا جمعہ کیوں نہیں پڑھتے, بولتے اب میں مسافر ہوں, مسافر کے اوپر جمعہ فرض نہیں ہے. میں مسافر ہوں, مسافر پہ جمعہ فرض نہیں ہے. دوسرا سوال, آپ کہاں نماز پڑھتے ہو, حرم میں دکھتے نہیں ہو. تو آپ فرماتے میں اپنے حجرے میں نماز پڑھ لیتا ہوں. تو کہتے ہیں حجرے میں نماز پڑھ لیتے, لوگ تو حرم میں پڑھتے. تو آپ فرماتے بہت سارے لوگ تو نماز ہی نہیں پڑھتے, نماز ہی نہیں پڑھتے. اس نے کہا آپ لوگ تو یہ کہتے ہیں,
آپ لوگ تو یہ کہتے ہیں اس امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، تو حضور تاج الشریعہ بڑا پیارا جواب عطا فرماتے جو ساری دنیا کو پیغام دے کر کے چلے گئے، نبی سے جو ہو دیکھانا۔ تاج الشریعہ نے جواب دیا، اور یاد رکھے کوئی بھی امام ہو، ہمارے پاس کچھ بد مذہبوں کے مفتیان ہیں جو ان کے فتوے بھی موجود ہیں، ان لوگوں نے خود کہا جس کا عقیدہ خراب ہو وہ کہیں بھی اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ میرے پاس فتوے موجود ہے تحریر شکل میں، بعد میں پروپیگنڈا مت کرنا میک سے سننے کے بعد، پروپیگنڈا کرنا ہے تو خیر نسا حجی میں ڈائریکٹ آنا، مولانا خود حوالہ دکھا دے گا، ڈائریکٹ حوالہ دے گا، چلانا بند کرو۔ بلا وجہ عوام کو بسن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، ارے تم میں دم ہے تو حقیقت بول کے بتاؤ، ہم تو جو بولتے ہیں ڈنکے کی چوٹ پہ بولتے ہیں، کیونکہ جو کھلا ہے وہ چھپا نہیں، اور جو چھپا ہے وہ کھلا نہیں، تو ہمارا تو کام ہی ہے کھلے کو اور کھولنا، اور چھپے کو بھی کھول کر لوگوں کے سامنے لانا، یہی تو ہمارا کام ہے۔ بہر کر تو حضور تاج الشریعہ وہاں پر وہی جواب عطا فرماتے، بہرحال 12 دنوں تک جیل میں رکھا گیا۔ یہاں تو لوگ جیل میں جاتے ہیں، کچھ ہیں اپنے بازو ملک میں جو ہے کچھ بد مذہب گرفتار کیے گئے تھے، کئی علماء کے بیانات میرے پاس سنی علماء کے موجود ہیں کہ جب وہاں پٹائی چلی پولیس والوں کی، جب دھنائی کیے تو گستاخان رسول سے بھی کمپرومائز کر لیا، ہم لوگوں قادیانیوں سے بھی کمپرومائز کر لیا۔ قادیانیوں سے کمپرومائز کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کفر کر دینا، لیکن یاد رکھے خان واعدہ رضا کی شان یہ ہے، اکیلے رہو تو ایمان تازہ رہے، اور جماعت میں رہو تب بھی اپنے ایمان کو تازہ رکھو، سلامت رکھو۔ بہرحال حضور تاج الشریعہ کو اللہ تعالی نے 36 علوم میں مہارت عطا فرمائی تھی، اور آج ایک قاری نہیں ملتا، ایک زبان کا قاری نہیں ملتا، لیکن حضور تاج الشریعہ قرات عشرہ 7 زبانوں میں قرآن مقدس کی تلاوت فرمایا کرتے تھے، 7 لہجوں میں قرآن مقدس، لہجہ بھی نہیں کہہ سکتے بلکہ روایتوں میں قرآن، 10 روایتوں سے آپ قرآن کی تلاوت فرمایا کرتے تھے، جس کو جو ہے قرات عشرہ کہا جاتا ہے۔ قرات کیا کہا جاتا ہے؟ قرات عشرہ، قرات قرآن کی قرات، ہم لوگ جو پڑھتے ہیں حفظ کی قرات ہے ایک، اور اس کے علاوہ سبا ہے، سبا کے قاری تو مل نہیں جاتے، لیکن عشرہ کا قاری ملتا ہی نہیں ہے، اور جو ملتا ہے اسی کو تاج الشریعہ کہا جاتا ہے، اسی کو تاج الشریعہ کہا جاتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے لہجہ اتنا شاندار عطا فرمایا کہ آپ جب بھی قرآن کی تلاوت فرمایا کرتے تھے مصری انداز میں تلاوت فرماتے تھے، یہ تو ذوق کا عالم تھا، جوانی میں جنہوں نے دیکھا ہے سنا ہے وہ جانتے ہیں تاج الشریعہ کس انداز میں قرآن کی تلاوت فرماتے ہیں۔ محدث کبیر علامہ ضیاء المصطفیٰ صاحب، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ بھی دراز فرمائے، ان کا سایہ دراز فرمائے، یادگار صدر الشریعہ کو سلامت رکھے۔ اسلاف میں سے خالی ایک بڑی عظیم نعمت یہی رہ گئی، اللہ تعالیٰ ان کو خود درازگی عمر بالخیر عطا فرمائے۔ آپ نے امام احمد رضا کانفرنس بریلی میں، سوانح تاج الشریعہ صفحہ 38 کے اندر ہے کہ بریلی شریف میں کانفرنس منعقد ہوئی تھی حضور اعلیٰ دری رحمہ کے نام سے، امام احمد رضا کانفرنس 1425، تقریباً آج سے 14 سال پہلے، آج سے 14 سال 2004 بار کے قریب، تو محدث کبیر تقریر فرما رہے تھے، اور یاد رکھے محدث کبیر کوئی معمولی شخصیت کا نام نہیں ہے، ساری دنیا ان کو علامہ کہتی ہے، کیا کہتی ہے؟ علامہ محدث کبیر، بڑا بہت بڑا محدث جس کو حدیث خوب یاد ہو، وہ محدث کبیر ساری دنیا کہتی ہے۔ آپ فرماتے اپنے تقریر کے دوران، فرماتے علامہ ازہری کے قلم سے نکلے ہوئے فتوے کے مطالعے سے ایسا لگتا ہے کہ ہم اعلی حضرت امام احمد رضا رضی اللہ تعالی عنہ کی تحریر پڑھ رہے ہیں، تحریر پڑھ رہے ہیں، آپ کی تحریر میں دلائل اور حوالہ جات کی برمار ہے، یہی سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ وارث علوم رضا ہیں۔ یہ ہے تاج الشریعہ کی شان، یہ ہے مقام، اور حضور تاج الشریعہ کی ایک کرامت بتاتا ہوں، درود پاک پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وسلم کی والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاتم و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ایک بار بول دیں زور سے سبحان اللہ، ایک نعرہ میں لگاتا ہوں، آج ہمیشہ آپ لوگ لگاتے ہو نا، آج میں لگاتا ہوں، بستی بستی قریا قریا، اتنا ہی ہے، بستی بستی قریا قریا، بستی بستی قریا قریا، بس اتنا کافی ہے ایمان کو جلا بخشنے کے لیے، عشق ہے نا، عشق و محبت، عشق و محبت۔ دیکھیے ایک مفتی ہے، مفتی محمد سلیم اختر بلالی، اس زمانے میں جنرل سیکرٹری ہوا کرتے تھے سنی جمعیت العلماء دربھنگا بہار کے،
تجلیات تاج الشریعہ صفحہ 59 کے اندر ہے، وہ فرماتے ہیں ادے پور راجستھان میں ایک قصبہ ہے، اس کا نام سڑاڑا ہے، اس قصبے میں مجھے تقریر کے لیے بلایا گیا۔ میں تقریر کرنے کے لیے وہاں پر پہنچا تو مجھے معلوم پڑا سرکار تاج الشریعہ کی بھی آمد ہونے والی، تمام وہاں کے لوگ تاج الشریعہ کو لینے کے لیے 26 گاڑیاں لے کر کے گئے ہیں۔ کتنی گاڑیاں؟ 26 کا مطلب سمجھے نہیں، ارے 26 گاڑیاں لے کر اس لیے گئے تھے یہ بتانے کے واسطے ہے تاج الشریعہ ہم لوگ 26 کے نسبتی ہے اعلی حضرت کے ماننے والے ہیں جو آپ کے استقبال کے لیے آئے ہو۔ 26 گاڑی لے کر کے گئے تھے وہ لوگ استقبال کے لیے۔ فرماتے ہیں وہاں پر جب میں گیا تو جانے کے بعد رات میں جلسہ ہوا، پورا قصبہ خوشی کے مارے ایک دم پھولے نہیں سما رہا، کیوں نہ پھولے سمائے، لوگوں کی آرزوئیں تمنائیں بر آئیں، ایک ولی کامل تشریف لے گیا۔ اور جب ولی کسی سرزمین سے گزرتا ہے، حدیث پاک میں آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی اللہ کا نیک بندہ کسی زمین سے گزرتا ہے تو وہ زمین دوسرے زمین سے کہتی ہے جانتی ہے میرے اوپر سے کون گزرا ہے، تو دوسری زمین کہتی ہے نہیں، تو وہ زمین کہتی ہے میرے اوپر سے آج اللہ کا ایک بندہ گزرا ہے، اللہ کا ایک نیک بندہ گزرا ہے۔ یہ تاج الشریعہ کی شان، جب وہاں تشریف لے گئے سب پھولے نہیں سما رہے تھے اور واقعتاً پھولے کیوں نہ سمائیں کہ آج ان کی امیدیں بر آئی، اور آج بھی انسان ان کے پردہ فرمانے کے بعد بس خالی ایک ہی تمنا کرتا ہے، میری روتی ہوئی آنکھوں نے تمہیں پکارا ہے، میری روتی ہوئی آنکھوں نے تمہیں پکارا ہے، میرے شیخ میرے خواب میں کب آؤ گے، اے میرے شیخ میرے خواب میں کب آؤ گے۔ تاج الشریعہ رات میں جلسہ ختم ہوا، مفتی محمد سلیم اختر بلالی صاحب کہتے ہیں جلسہ ختم ہو گیا، حضرت قیام گاہ میں تشریف لے گئے، مجھے جہاں پہ ٹھہرایا گیا تھا میں وہاں چلا گیا، وہاں چلا گیا۔ فرماتے ہیں مجھے جانا تھا اپنے مدرسہ جامعہ اسماعیلیہ امانیہ دربھنگا، لیکن مجھے کوئی پوچھنے ہی نہیں آیا کیونکہ سارے لوگ تو تاج الشریعہ کی خدمت میں لگے ہوئے تھے، حتیٰ کہ وہاں کے خطیب و امام مولانا طیب رضا وہ بھی تاج الشریعہ کی خدمت میں لگے ہوئے تھے۔ اب مجھے کوئی پوچھ نہیں آ رہا ہے، مجھے جانا تھا تو فرماتے ہیں مجھے عجیب سا احساس ہو رہا تھا کہ کیسے جاؤں کیا کروں، ناشتے کو کوئی پوچھنے نہیں آیا، 10 بج گئے صبح کے، 10 بج گئے کوئی ناشتے کو پوچھنے نہیں آ رہا، میرے دل میں عجیب سا احساس آنے لگا، لیکن نگاہیں ولی میں بتاثر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ فرماتے ہیں عجیب سا احساس آ رہا تھا، لیکن اتنے میں میں نے دیکھا کہ ایک شخص ناشتے کے ساتھ میرے پاس وارد ہوا، ناشتہ لے کر کے آیا اور آنے کے بعد میرے پاس بیٹھتا ہے اور کہا کہ مجھے تاج الشریعہ نے تمہیں ناشتہ کرانے کے لیے بھیجا ہے، ناشتہ کرانے کے لیے تمہیں تاج الشریعہ نے مجھے بھیجا ہے۔ فرماتے میں نے ناشتہ کیا، اس کے بعد جب وہ شخص چلے گئے، بعد میں تاج الشریعہ کو لوگوں نے روانہ کر دیا، اس کے بعد جب لوگ آئے تو میں نے پوچھا کون آیا تھا، کس کو تاج الشریعہ نے میرے جو ہے مجھے ناشتہ کرانے کے لیے بھیجا تھا، تو ہر کوئی یہی کہہ رہا تھا کہ مجھے نہیں بھیجا تھا، مجھے نہیں بھیجا تھا۔ تو مفتی سلیم اختر صاحب بلالی کہتے ہیں کہ تاج الشریعہ کا وہ مقام ہے، انسان تو انسان خدمت کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ رجال غیر سے بھی تاج الشریعہ کے کام بنوا دیا کرتا ہے۔ تو یہ کوئی اور نہیں تھا، رجال غیر سے کوئی آدمی آیا تھا جو تاج الشریعہ کے حکم کے مطابق مجھے ناشتہ کرا کے چلا گیا۔ رجال غیر تھوڑا ہارڈ ہو گیا نا، کچھ افراد ایسے ہیں جو اللہ کے کام کرتے ان کا جسم نہیں دکھائی دیتا، انہی کے بارے میں آیا مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر، راوی رئیس المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی سفر پہ ہو اور پریشانی آ جائے تو وہ کہے اعینونی یا عباد اللہ رحمکم اللہ، اے اللہ کے نیک بندو میری مدد کرو، اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے۔ تو وہ کون آدمی ہے جو مدد کے لیے آتے؟ وہی ہے جو رجال غیب کہلاتے ہیں۔ تو وہ رجال غیب جن کو مدد کے لیے تم پکارتے، وہ رجال غیب تاج الشریعہ کی خدمت میں حاضر ہے اور تاج الشریعہ کی خدمت میں حاضر ہو کر آپ کے غلاموں کی بھی خدمت فرما رہے ہیں۔ یہ ہے تاج الشریعہ کی شان، اسی لیے فارسی میں شعر کہا جاتا ہے یہ سعادت بزور بازو نیست تانا بخشت خدا بخشندہ، یہ سعادت بزور بازو نہیں ہے، یہ طاقت سے نہیں ملتی ہے، اگر یہ سعادت ملتی ہے تو اللہ کی عطا سے ملا کرتی۔ اور ایسی تاج الشریعہ کی شان، آپ کا مقام فقیہ النفس مفتی قدرت اللہ علیہ رحمہ تقریباً 2 یا 3 سال پہلے پردہ فرما گیا،
عمر ڈوبا میں حضور نے فرمایا پڑھایا اور وہاں بھی پڑھایا فیض الرسول میں بھی، حضور فقی ملت کے رفقا میں سے ہیں. یہ فرماتے ہیں حضور تاج الشریعہ کے بارے میں، تجلیات تاج الشریعہ صفحہ 61. اچھا آپ لوگ سست تو نہیں ہو رہے ہیں؟ اگر ہو رہے ہیں تو ایک بار بولے یا رسول اللہ. ہاں یہ نعرہ وہ ہے جس نعرے سے مسلمان کی بیٹری چارج ہوتی ہے اور کسی کی ڈسچارج نہیں ہو جاتی ہے، ڈسچارج بھی ہوتی ہے ہماری بیٹری چارج ہو جاتی ہے، ایمان کو جلا مل جاتا ہے. تو تاج الشریعہ کے بارے میں فرماتے ہیں بے علم، فرماتے ہیں بے زبردست علمی صلاحیت اور قابلیت کے ساتھ ساتھ، زبردست علمی صلاحیت و قابلیت کے ساتھ ہی ساتھ آپ کو مقبولیت عامہ بھی ایسی ملی ہے کہ جہاں پہنچ جائیں عوام و خواص آپ پر پروانہ وار ٹوٹنے پڑتے دکھائی دیتے ہیں، پروانہ وار ٹوٹ پڑتے ہیں ایک ولی کو دیکھنے کے لیے، جس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے سرکار مفتی اعظم علی رحمت الرضوان نے حضرت تاج الشریعہ کو اپنا جانشی بنا کر درجہ محبوبیت پر پہنچا دیا ہے. اسی لیے ایک شاعر کہتا ہے آگے آگے جھومتا جاتا ہے وہ مست خرام، آگے آگے جھومتا جاتا ہے وہ مست خرام، پیچھے پیچھے نقش پا کو چومتا جاتا ہوں میں، پیچھے پیچھے نقش پا کو چومتا جاتا ہوں میں. اور ایسے ہی نہیں، مولانا فروغ احمد اعظمی سابق پرنسپل دارالعلوم علیمیہ جمدہ شاہی، یہ وہ ہیں اساتین امت کہ جن کی لوگ مثال دیتے ہیں، لوگ مثال دیتے ہیں. تو یہ تاج الشریعہ کے بارے میں کہتے ہیں، انہوں نے جانتے کیا لکھا؟ فرماتے ہیں تجلیات تاج الشریعہ صفحہ 71 کے اندر، فرماتے ہیں کہ عشق رسول کی گرمی ان کے رگ رگ میں سمائی ہوئی ہے، جس کی شہادت ان کی نعتیہ شاعری دے رہی ہے. اسی لیے تو تاج الشریعہ خود فرمایا کرتے تھے نبی سے جو ہو بیگانہ. تو یہ محبت کی دلیل ہے، یہ عشق کی نشانی ہے. اور ایک آپ اپنے نعتیہ سلام میں فرماتے ہیں تری خاطر ذلیل ہونا ہے، تری خاطر ذلیل ہونا ہے، میری عزت میرے وقار سلام، میری عزت میرے وقار سلام. تیرے اب سوچے تیرے واسطے ذلیل ہونا ہے، مطلب جو بھی پیغام ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا پیغام ہم کو سنانا ہے، دنیا ذلیل کرنا چاہے کرتی رہے کیونکہ مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے، میری عزت اور اگر میرا کوئی وقار ہے تو محبوب خدا آپ ہمارے وقار ہیں، آپ ہماری عزت. تو یہ تاج الشریعہ کا ذہن تھا، یہ نظریہ تھا. اور مولانا شوکت حسین رضوی صاحب کراچی کے رہنے والے ہیں، انہوں نے جو آپ کے رشتے دار بھی لگتے ہیں تجلیات تاج الشریعہ کے اندر، ان کے بھی جملہ لکھا گیا، جملہ کیا بلکہ کچھ عبارتیں لکھی گئیں صفحہ 72 پر. فرماتے ہیں کہ جب سرکار تاج الشریعہ بارگاہ رسالت مآب میں حاضر ہوتے، بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوتے، تو حضرت آزاری میاں صاحب کا یہ حال ہوتا کہ مواجہ شریف میں گھنٹوں ایسا ساکت و جامد کھڑے رہ کر ہدیے درود و سلام عرض کرتے ہیں کہ ان کے پاؤں میں جنبش تک نہیں آتی، ایک دم ادب سے کھڑے رہتے ہیں، صلوات و سلام پیش کرتے رہتے پیش کرتے رہتے. اس وقت ان کی رقت آمیز کیفیت صرف دیکھنے ہی سے تعلق رکھتی ہے. فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ گھنٹوں اسی طرح کھڑے رہتے ہیں جبکہ ان کے اوپر نہ تکان نہ اجلت نہ ہی کسی اضطراب کا اثر محسوس ہوتا ہے، اور یہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں ان کی مقبولیت کی دلیل ہے کہ جو مقبول ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو یہ شان عطا فرماتا ہے. تو آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک دم بے خود ہو جاتے ہیں. اس لیے آپ کبھی کبھی دعائیہ کلمہ میں یوں کہتے ہیں آتا ہو بے خودی مجھ کو خودی میری ہوا کر دے، آتا ہو بے خودی مجھ کو خودی میری ہوا کر دے، مجھے یوں اپنی الفت میں میرے مولا فنا کر دے. تاج الشریعہ کی یہ شان، یہ مقام بہر کے بڑے بڑا مقام ہے، بڑی شان ہے. کتنا بتائیں، بس اتنا یاد رکھیں کہ تاج الشریعہ وہ ہے کہ ساری دنیا ان پر قربان ہونے کے لیے تیار رہتی ہے. اب بس آخری بات، جب آپ پردہ فرما گئے تو ایسا پردہ فرمائے کہ رشک پردہ ہے، رشک وفات. جمعہ کے دن ساری دنیا جانتی ہے جمعہ کا دن تھا، مغرب کی اذان کا معاملہ تھا، تو سرکار تاج الشریعہ نے وضو فرمایا. کیا کیا؟ جس کی ہم لوگ دعا کرتے ہیں، دیکھو تاج الشریف ولی کامل، وضو فرمایا. وضو فرمانے کے بعد آئے، آنے کے بعد تشریف فرما ہو گئے، آپ کے فرزند نے دلائل الخیرات شریف سنائی، اس کو سنا، اور سننے کے بعد اذان شروع ہو گئی. اذان شروع ہو گئی، شروع کے تین بار اللہ اکبر،
मुअज्जिन ने कहा आप जवाब दे रहे थे, तीन बार अल्लाह अकबर कहा, चौथी बार आपके सीने में दर्द हुआ, रूह कफसे उसरी से परवाज कर गए, रूह निकल गई। और आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जो जिस हाल में इंतकाल करेगा रोज़े महशर उसी हाल में उठेगा। तो ताजुल शरिया की वो साथ बावजू पर्दा फरमा गए, अजान के कलिमात का जवाब दे रहे थे, अल्लाह की पाकी बोल रहे थे, भाई बोल रहे थे, रोज़े महशर जब आएंगे तो बावजू भी होंगे और अजान के कलिमात में जो अल्लाह की बड़ाई है वो बड़ाई करते हुए महबूब खुदा की बारगाह में आ जाए। ये है ताजुल शरिया की शान, ये है आपका मकाम। और इतना याद रखें ताजुल शरिया वो हैं कि जिनके सदक़े में अल्लाह ने ईमान को पुख्तगी अता फरमाई है। और इंशाअल्लाह अगले हफ्ते ताजुल शरिया को इल्मे हदीस में कितनी पकड़ थी, इल्मे हदीस में बहुत देर हदीस वाले मिलेंगे ना, बोले इतने दिन तक जनाजा क्यों रोक दिए, क्या हुआ? एक शागिर्द हमारा उससे सवाल किया, तो अब इनसे पूछा जाए बिलाशुबा हदीस में तो आया जल्दी कर दें, और मेरे सरकार ताजुल शरिया की वसीयत भी रही है, वसीयत रही है कि नहीं, सबने सुनी है वसीयत, इन लोगों के बहरे क्या सुनेंगे, खत्म अल्लाह वाला कुलो भी माला समाई, इन क्या क्या सुनेंगे, अभी वसीयत भी रही। लेकिन अब ये बताएं आका अलैहि सलाम जब पर्दा फरमा गए तो कितने दिनों तक तस्लीम का मामला रुका रहा, कितने दिनों तक रुका रहा, उसका जवाब दे दें सरकार ताजुल शरिया की तस्लीम के मामले का मसला हल हो जाएगा। बहर अल्लाह ताला कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए, सरकार ताजुल शरिया की तुरबतों पर रहमत और नूर की बारिशें नाजिल फरमाए, आपके दर्जात को बुलंद फरमाए, हम गुलामों को आपकी शफाअत से मालामाल फरमाए, दौरान बयान गैर शरई कलमात निकले हों तो अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन वा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।